السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ, सल्लल्लाहु अलैका या बाबा नजातिल उम्मा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शब जुमा अपने बिछड़ों की याद, मोहब्बतों की याद, कुछ कुर्बों की याद, कुछ गुम जाने की याद मौला का दरबार हो तो बहुत आती है, और मौला की बारगाह में अपने दिल की चाहतें, अरमान, परेशानियां, मुश्किलात सभी पेश करना चाहते हैं। शब जुम्मा आ जाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़रीह में हाथ हो, हर किसी की चाहत है। शब जुम्मा है, तमाम अंबिया, औलिया, औसिया, आइम्मा अलैहिमुस्सलाम, हुज्जत खुदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शुक्रिया अदा करने के लिए आए हैं कि मौला सलाम हो आप पर। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम सैयदुल अंबिया के हुजूर सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि मौला आपका शुक्रिया कि आपने हमारी मेहनतों को रंग लगा दिया। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सब अंबिया, सब औसिया, सब औलिया और बीबी से कहते हैं, अम्मा आइए चले, मैंने तो कोशिश की लेकिन मैं उसके दरबार पे शुक्रिया अदा करने के लिए सबको लेकर जाना चाहता हूँ। अगर वो ना होती तो मेरी मेहनत को कोई पहचानने वाला ना होता। सब चलते हैं शाम में, सैयदा सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हरम में जाकर शुक्रिया अदा करते हैं। ऐ सानिया ज़हरा, आपका शुक्रिया, आपने दरबार में, बाजार में पत्थर खा के, अंगारे बर्दाश्त करके, बेरिदाई के साथ हमारी मेहनत को रंग लगा दिया। मैं चाहता हूँ आज चंद अशार मौला की बारगाह में पढ़े जाएं। हाय रोने वालों, ये रिवायत में लिखा, जिस दम क़याम कूफे में मुख्तार ने किया, जो भी थे कातिलाने शहीदाने करबला, अरे उनमें से कोई जब भी गिरफ्तार होता था, हुक्मे अमीर पर वो सितम जब सुनाता था, मुख्तार सर को पीट के बस रोता जाता था। हाय एक रोज था ये कूफे के दरबार का समा, इब्ने नमीर अपने सितम करता था बयां, थोड़ी थी मैंने सीनाए अकबर में खुद सिना, उठता था शोर खैमों से, मारा गया जवान, माँ जीते जी गुजर गई, ज़ैनब भी मर गई, एक बर्छी मेरे कितने जिगर पार कर गई। हाय एक रोज करके लाया गया हुरमला असीर, बोला वो रन में मैंने चलाए थे 3 तीर, उस वक्त पहला तीर चलाया था ऐ अमीर, भर कर चला जो मश्क तो मजलूम का शफीर, मश्कीज़े से जो तीर मेरा पार हो गया, ऐसा लगा के कत्ल अलमदार हो गया। हाय बोला लई ये कुर्ब का है दूसरा मकाम, लाए जो अपनी गोद में बेशीर को इमाम, सूखी जबान फेर आता था होठों पे तिश्ना काम, यूं कत्आ इब्ने ज़हरा का मैंने किया कलाम, हिल हिल गया लहद में जिगर बूत तुराब का, अरे मक्तल में नहर हो गया बच्चा रुबाब का। हाय दरबार में ये सुन के कयामत का था समा,
آئے دربار میں یہ سن کے قیامت کا تھا سما، ارے پیرو جوان روتے تھے لے لے کے ہچکیاں، بولا یہ ہرملا بھی باقی ہے داستاں، جس دم تیرا حسین تھا تیروں کے درمیان، وہ تیر آخری تھا جو میں نے چلایا تھا، ارے اس تیر نے حسین کو زین سے گرایا تھا۔ ہائے پھر شوروا حسین کا اٹھتا تھا بار بار، جب قید کر کے لایا گیا شمر بدشیار، بولا وہ میرے ہاتھ میں خنجر تھا تیز دھار، جس سے کیے حسین کی گردن پہ 13 وار، خنجر رواں تھا حلق پہ ابن بطول کے، دل کٹ رہے تھے ساتھ میں آلے رسول کے۔ ہائے اب اس کے بعد میر تکلم بیاں ہو کیا، اے پرصدارو سوچنا دل میں کبھی ذرا، کیوں اتنا وقت قاتل شبیر کو لگا، کس واسطے حسین کا کٹتا تھا نہ گلا، محشر میں یہ کھلے گا ستم، کائنات پر خنجر کے کچھ نشان ہیں، زہرا کے ہاتھ پر خنجر کے کچھ نشان ہیں، زہرا کے ہاتھ پر یوم حشر ہوگا، تمام سے کہا جائے گا انبیاء اوصیاء اولیاء حتیٰ کہ سید الانبیاء سے غضو ابصارکم، اپنی آنکھیں جھکا لو، کیوں کیا ہوا، کیا مقام آ گیا ہے، حکم ہوگا سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا محفل محشر کے اندر تشریف لا رہی ہے، سب انبیاء سب اولیاء سب اوصیاء آنکھوں کو جھکا لیں گے، سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا تشریف لائیں گی، آ کر عرش کا پایا پکڑ کے کہیں گی یا اللہ مجھے انصاف دے، میں نے کیا چکیاں پیس پیس کر حسین کو اس لیے پالا تھا کہ 13 ضربوں کے ساتھ حسین کو شہید کر دیا جائے گا۔ روایات میں ملتا ہے پہلا جس کا فیصلہ کیا جائے گا وہ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کا بیٹا امام حسین علیہ السلام کا بھائی جناب محسن علیہ السلام ہے۔ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا محشر کے اندر اس حال کے اندر داخل ہوں گی، اس حال میں داخل ہوں گی کہ تمام انبیاء و اوصیاء رونے لگیں گے، عرش الہی ہل جائے گا۔ حالت کیا ہے، بی بی سیدہ کے ایک ہاتھ کے اندر مولا عباس کے ہاتھ ہیں، دوسرے ہاتھ کے اندر امام حسین علیہ السلام کا زخمی کرتا ہے، اور دونوں ہاتھوں کے اوپر وہ ننھا سا لاشا جسے مدینے کے اندر اشقیاء نے شہید کر دیا تھا۔ سیدہ کہیں گی یا اللہ میں تجھ سے سوال کرتی ہوں کہ میرے محسن کو کس جرم میں قتل کیا گیا۔ عرش الہی سے آواز آئے گی سیدہ کیا مانگنا چاہتی ہو تمہیں دیا جائے گا۔ سیدہ فرمائیں گی یا اللہ میں چاہتی ہوں امت رسول کے سارے گناہگاروں کو بخش دیا جائے۔ سیدہ شفاعت کریں گی سب امت رسول کے اہل بیت کے چاہنے والوں کو بخشا جائے گا۔ پھر سوال ہوگا اے چاہنے والوں تم کیا چاہتے ہو، آج کے دن تمہیں کیا دیا جائے؟ کہیں گے یا اللہ ہم چاہتے ہیں بنت رسول کی محبت میں تو ہمیں یہ شرف عطا فرما کہ ہم اپنے چاہنے والوں کو جنت میں لے جائیں۔ سیدہ کے چاہنے والوں کے چاہنے والے اپنے ہاتھ بڑھائیں گے، جس پہ ہاتھ جائے گا اسے جنت میں لیتے جائیں گے۔ ہاں جنت کے مقام کے اوپر بھی سب سے پہلے اسی کو داخل کیا جائے گا جو امام حسین علیہ السلام کا ماتمدار ہوگا، امام حسین کا عزادار ہوگا۔ یہ کربلا کا شرف ہے، یہ امام حسین کا شرف ہے کہ امام حسین کے چاہنے والے کہیں پر بھی بے آسرا نہ ہوں گے۔ شب جمعہ ہے، یقیناً آپ کا جی بھی چاہتا ہوگا کربلا میں آئے۔ ہم آپ سب کے لیے دعا گو ہے، یہ دسترخوان جنہوں نے اہتمام کیا اللہ ان سب کی دعائیں قبول فرما۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ اللهم عجل لِوَلِيِّكَ الفرج۔